خلاف اور ہمارے دین اسلام کے خلاف یہ جو ڈر پھیلا رہے ہیں اس کو اسلاموفوبیا کہتے ہیں. ہم کہنا چاہیں گے اصل میں اسلاموفوبیا آر ایس ایس تم اسلاموفوبیا ہو, بی جے پی تم اسلاموفوبیا ہو. اسلام ایک شانتی اور امن سے پیار کرنے والا دین ہے. ارے جس دین میں خودکشی کرنا تک حرام ہے وہ کسی کی جان لینے کو کیسے کہہ سکتا ہے؟ جامعہ میں جو پروٹیسٹ شروع ہوا, جب وہاں لائبریری میں بیٹھے ہوئے بچوں پر اٹیک ہوا اور اٹیک کر کر انہی کو اٹیکرز بتایا گیا, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بھائیوں آپ لوگ اپنی ٹور چلائیے, ہماری بہنوں کی حوصلہ افزائی کے لیے سب کی ٹور چلنی چاہیے. انہیں احساس ہونا چاہیے کہ ہمارے بھائی پیچھے نہ کھڑا ہے اور یہ ٹور چلی رہنی چاہیے. گجرات کانگو میں جو مسلم جینوسائڈ ہوا, جینوسائڈ کہتے ہیں کسی بھی ایک پرٹیکولر گروپ کو لے کر ان کا ہاتھ پار کرنا, یہ مسلم جینوسائڈ ہم نہیں ہونے دیں گے. نینا نے آپ سب کو ایک انسپریشن بتایا, آپ ان کے لیے ایک انسپریشن ہے, آپ ان کو انسپائر کرتے ہیں, ان کو ہمت دیتے ہیں. ہم جیسے لوگ, آپ جیسے لوگ جو یہاں پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ہم ایک انسپریشن ہے اور انشاءاللہ ہمارا یہ پروٹیسٹ بھی فلی چلتا رہے گا. بٹوارے کے بعد